بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ یوشا نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یوشا ایک قدیم عربی نام ہے جس کی وجہ سے اس نام کے معنی کسی تصدیقی ذرائع سے ثابت نہیں ہیں البتہ ممکنہ طور پر اس کے معنی ہیں جوڑنا ملانا اور پھولدار زبان ہے عربی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے یوشا بن نون ایک نبی کا نام تھا جس کی وجہ سے اس نام کو بابرکت سمجھا جاتا ہے اور لڑکوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یوشا نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے بنگلہ دیش نمبر دو پر ہے پاکستان اور نمبر تین پر ہے ساؤتھ افریقہ اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں منگل اور جمعرات نمبر چھ کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہیں تانبا اور لوہا اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں سرخ اور بنفشی روبی نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ زندگی میں آنے والی تمام تر مشکلات سے ٹکرانا پسند کرتے ہیں اور ان کا مقابلہ کرتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ